जान पा देंदियां तेरे कलाम दियां गल्लां यसू जान पा देंदियां मिठे तेरे नाम दियां गल्लां मिठे तेरे नाम दियां गल्लां मिठे तेरे नाम दियां गल्लां यसू जान पा देंदियां तेरे कलाम दियां गल्लां यसू जान पा देंदियां। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। अज़ीज़ो, खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। और मैं आपको सबको, जितने भी बेटे बेटियां, जितने भी बहन भाई, बुजुर्ग से लेकर बच्चों तक को, पूरे द चोज़न वंस की तरफ से वेलकम कहता हूं। और जो हमारा सेशन है कलाम दियां गल्लां विच, आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। और मेरा ईमान है कि हम खुदा के कलाम में से आज जो खुदा के कलाम की जो सच्चाइयाँ हैं, जो भेद हैं, जो सीखेंगे हम सब मिलकर, और मेरा ईमान है कि हम सब के लिए ये बायस बरकत होगा। हालेलुया। आए अजीज़ो, हम खुदा के कलाम की तरफ, उस भेदों की तरफ बढ़ते हैं जो कि आज हमारी कलीसिया को, आज हमारे लोगों को, हमारे बच्चों को, हमारे बुज़ुर्गों से लेकर हर एक को इस बात की ज़रूरत है कि ये समझें, जो आज हम अपनी ज़िंदगियों में, रोज़मर्रा की ज़िंदगियों में जो लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आपने टाइटल देख लिया होगा, आज का जो टाइटल है बहुत ज़रूरी है। उस टाइटल की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप सबसे पहले एक मिसाल आपको बताता हूँ, एक एग्जाम्पल देता हूँ कि एक अनपढ़ की, जो पढ़ा लिखा अनपढ़ होता है, उसकी मिसाल सुनाता हूँ। कलीसिया में एक बंदा था, उसने क्या किया, उसने चर्च के सामने किताब मुकद्दस खोली, और किताब मुकद्दस खोलकर उसने क्या किया, उसने कलाम मुकद्दस पढ़ना शुरू किया। और वहाँ पर एक जब पहाड़ी आवाज़ आता है तो वहाँ पर लिखा था, क्या लिखा था, उसमें लिखा था कि यीशु भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया। लेकिन वो जो जनाब थे उन्होंने क्या पढ़ा, यीशु भेड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया। अजीज़ों, आज आपका और मेरा भी कहीं ना कहीं यही हाल है। आज अगर हम अपने फेसबुक ओपन करते हैं तो फेसबुक पर खादमों ने अपने नाम के साथ पास्टर तो लगाया, लेकिन पास्टर के स्पेलिंग नहीं आते। आज हमारी कलीसिया का ये हाल है कि अगर कोई आपको मैसेज सुना दे, खुदा का कलाम सुना दे, तो हम उसे पास्टर कहना शुरू कर देते हैं। अगर कोई आपको घर में आके अच्छी दुआ कर दे तो आप उसे पास्टर कहना शुरू करते हैं, पास्टर साहब, पास्टर साहब। अजीज़ों, पास्टर कोई छोटा सा कोई एक ओहदा नहीं है, ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। मेरी बात पर ज़रा गौर कीजिए। आज हम हर किसी को जो हमारे घर से दो घर छोड़कर जो कोई ज़्यादा दुआ करता है, जो कोई खुदा की बातें करता है, जो आपको कोई कलाम की 2-3 आयात सुना देता है, हम उसे पास्टर कहना शुरू कर देते हैं। ज़रा गौर कीजिएगा, पास्टर एक जिम्मेदारी, एक ओहदा, और उसके नीचे एक कलीसिया होती है। आज सॉरी टू से खुद साख्ता हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे पास्टर्स हैं जिनके पास कोई कलीसिया नहीं है, लेकिन वो पास्टर्स हैं। आप अपने आप को खुदा का खिदमत गुजार कह सकते हैं, एक खिदमत करने वाला कह सकते हैं, लेकिन सॉरी टू से जो हम अपने नामों के साथ एक ओहदा लगा लेते हैं, क्योंकि घर में तो फिर मैं भी डॉक्टर हूँ कहने के, क्योंकि मुझे हर चीज़ की रेमेडीज़ आती हैं। ऐसा कर लूँगा तो मैं ये करने से, हल्दी खाने से ये ज़ख़म ठीक हो जाएगा, और बड़ी चीज़ें, ठीक है, तो फिर क्या मैं डॉक्टर हो जाऊँगा? नहीं, डॉक्टर इज़ डॉक्टर। आज हमारी ज़िंदगियों में भी इस चीज़ पर गौर करना है कि हम हर चीज़ को किसी ना बगैर जाने, बगैर समझे हम इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। और इतनी बड़ी जो बात मैंने की है वो इसलिए की है कि आज मैं आप सबसे एक सवाल करता हूँ, और आप उन्हें मुझे मेरी इस सवाल को सुनते ही मुझे जवाब देना है, क्योंकि मैं अपने इससे जल्दी से जल्दी वाइंड अप करना चाहता हूँ, तो इसलिए मैं थोड़ा सा फास्ट हूँ। मैं एक लफ्ज़ बोलूँगा और आपने बताना कि आपके जहन में क्या आता है। लूसीफर, लूसीफर। अब मैंने जब ये लफ्ज़ लूसीफर बोला तो आप सबके जहनों में एक ही बात आई है, लूसीफर।
ابلیس, شیطان, ایسا ہی ہے. لانتی, ہم لوگوں نے گالیاں دی ہیں, لانتی, شیطان, ابلیس, سانپ, ایسے ہی ہے. لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ لوسیفر بیسکلی ابلیس کا نام نہیں ہے اور نہ ہی شیطان کا نام ہے. لوسیفر تو ایک صفت ہے. لیکن جب ہم کنگ جیمز ورژن کو پڑھتے ہیں, کنگ جیمز ورژن کو پڑھتے ہیں, تو وہاں پر یہ جو انگلش کا ورژن ہے وہاں پر یہ لوسیفر لفظ یوز ہوا ہے. اور یہ لوسیفر لفظ یسایہ کی کتاب اس کا 14 باب اس کی 12 آیت سے نکلا ہے. اور جب وہاں سے نکلا ہے وہاں پہ بیسکلی لفظ کیا یوز ہوا ہے؟ ہلیل. کیا لفظ یوز ہوا ہے؟ ہلیل. جو پڑھے لکھے جو خدا کے کلام کو بڑی ڈیپلی اسٹڈی کرتے ہیں تو ان کے لیے میں اس کا اسٹرانگ ورڈ بھی دیتا ہوں. اس کا اسٹرانگ ورڈ ہے H1966. ہلیلویا. ہم آج سیکھیں گے کہ ہم کیوں لوسیفر کہہ کر حکم دے رہے ہوتے ہیں کہ اے لوسیفر, ہم تو یہ یسوع ناصری کے نام سے حکم دیتے ہیں کہ اس گھر کو چھوڑ کر جا, ہمارے بدنوں کو چھوڑ کے جا. وہ ابلیس شیطان بھی نال کھلوتا سوچتا ہوئے گا کنوں کہہ رہے ہو, ایسا ہی ہے کہ نہیں ہے؟ اگر ذرا ہم غور کریں تو ابلیس بھی سائڈ پہ کھڑا ہو کے سوچتے ہیں گل کنوں کر رہے ہیں. عزیزو, لوسیفر جو کہ یسایہ کی کتاب 14 باب اس کی 12 آیت میں کنگ جیمز ورژن میں یوز ہوا ہے. لوسیفر کا ابلیس سے لینا دینا یا چھوٹا سا کنیکشن آپ کہہ سکتے ہیں, یہ کوئی شخص نہیں ہے. لوسیفر بیسکلی لاطینی لفظ ہے, لوسی اور فر, یہ 2 لفظ ہیں جن کا یہ مکسچر ہے جس کو آج ہم لوسی فر کہتے ہیں. لوسی کا مطلب کیا ہے؟ روشنی. لاطینیز اگر آپ گوگل ٹرانسلیٹر پہ جائیں گے آپ خالی لوسی لکھ کے ساتھ اردو لکھیے گا, LUCI, لوسی لکھیے, آپ کو وہاں پر لیٹن ٹو اردو وہاں پہ شو کرے گا لائٹ, روشنی. اور جو فر ہے جو ہم نے آگے لوسی فر کے آگے لگایا فر, یہ فر جو سا ہے یہ ہے لانے والا. اب مجھے بتائیں کہ کیا لوسیفر روشنی لانے والا ہے؟ نہیں عزیزو, نہیں. ذرا غور کیجئے گا آج ہم کیا کر رہے ہیں. آج ہمارے اپنے لفظ جو سے ہیں, جو یہ میں اس کا ایک اور چیز آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ لوسیفر کنگ جیمز ورژن میں کہاں سے آیا, تھوڑا سا میں بتاؤں گا کیونکہ اتنی ڈیٹیل نہیں ہم ڈسکس کر سکتے کیونکہ اس کے لیے بہت ٹائم چاہیے. یہ والگیٹ لاطینی بائبل ہے جس کو لکھا گیا 13ویں سے 14ویں صدی کے درمیان میں, بڑی ارلی, بہت ارلی, تیسری اور چوتھی صدی میں 382 میں یہ لکھی گئی لاطینی زبان میں, عبرانی سے. ٹھیک ہے, جب لکھی گئی تو وہاں پر جو 14 باب اس کی 12 آئے تھی وہاں پر صبح کے چمکتے ہوئے ستارے, وہاں پر اس کے لیے لوسی فر لکھا گیا. وہ چلتے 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 انگلش بائبل میں بھی آ گیا. آج ہم لوگ اسے استعمال کرتے ہیں. ہم آج اپنے اردو میں بھی بولتے ہوئے وہ پاویں انگلش آندھی ہے کہ نہیں آندھی لیکن پھر بھی اسی لوسیفر یسو دے نام تو تینوں حکم دینے ہیں نکل جاتا ہوں. ذرا غور کیجیے گا. ابلیس لانتی شیطان ہے. ٹھیک ہے, اس کا کوئی نام دیکھیں. میں ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو ناموں کی. اگر وہ آسمان سے گرایا گیا ہے, اول تو مجھے بائبل میں کہیں پہ بھی اس کا نام مینشن نہیں کیا گیا, ٹھیک ہے, لیکن اگر تو اس کا نام ہے کوئی تو اس کا نام بھی ان فرشتگان کے طرح ہونا تھا جیسے میکائیل, جبرائیل, رفائیل. ہر ایک کے نام کے اینڈ پر ایل آتا ہے اور ایل خدا کو کہتے ہیں. EL, ال, سیمویل,
مینول ال، ٹھیک ہے، اس خدا کو کہتے ہیں الوہیم۔ عزیزو غور کیجئے، آج ہم اپنی زندگیوں میں بہت ساری ایسی چیزیں کرتے ہیں جو سیکھنے والی بات یہ ہے کہ ہمیں یہ لوسیفر کوئی نام نہیں ہے، یہ صبح کے چمکتے ہوئے ستارے کے بارے میں ہے، یہ روشنی لانے والے کے بارے میں ہے۔ اگر ہم مکاشفہ 22 پا اس کی غالباً 14 یا 16 آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں داؤد کی اصل و نسل اور صبح کا چمکتا ہوا ستارہ ہوں۔ تو صبح کا چمکتا ہوا ستارہ تو خداوند یسوع مسیح ہے، لیکن جو یسایہ میں چمکتا ہوا ستارہ استعمال ہوا ہے وہ ابلیس کے لیے ہوا ہے۔ اس کے بارے میں بھی ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ضرور سیکھیں گے کہ وہ کیسے چمکتا ہوا ستارہ ہے اور خداوند یسوع مسیح کیسے چمکتے ہوئے ستارہ ہے۔ بہت پیاری اسٹڈی ہے، وہ بھی سیکھنے والی باتیں ہیں۔ ہاللیلویہ۔ تو آئیں آج کے بعد ہم یہ لفظ لوسیفر کبھی استعمال نہیں کریں گے ابلیس کے لیے، کیونکہ وہ روشنی لانے والا نہیں ہے، وہ تاریکی لانے والا ہے، وہ تاریکی لے کے آتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ آپ کی زندگی میں تاریکی آئے، اندھیرا آئے۔ اور آج تو بعد اس طرح حکم نہیں دینا اے لوسیفر اتوں نکل جا، نہیں، ابلیس ہے، شیطان ہے، ٹھیک ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔